الرحمن الرحيم. مولانا مرزا محمد اشفاق صاحب اپنے والد بزرگوار فخر الواعظین جناب مولانا ملا طاہر صاحب کی طرح شہر میں مختلف جگہوں پہ خاص طور سے غربا مومنین کے یہاں جس طرح فخر الواعظین پڑھتے تھے اسی صورت سے ایک ایک گھر میں, یہی وجہ ہے کہ ہر ایک جو ہے وہ سوگوار ہے. مختلف انجمنیں اور مختلف لوگ, اس لیے کہ کوئی گھر لکھنؤ کا ایسا نہیں ہوگا جہاں مولانا اشفاق صاحب نے مجلس نہ پڑھی ہو. ان کی خدمتیں اس قدر ہیں کہ جتنا یاد کیا جائے وہ کم ہے. ایک بے لوس خدمت گزار ادائے سید الشہداء رخصت ہو گیا, اور آج بھی ان کا امام رضا علیہ السلام کی مجلس کے سلسلے میں وعدہ تھا, لیکن میں اتنا کہوں گا کہ شب شہادت امام رضا علیہ السلام خود امام رضا کی خدمت میں آج مجلس پڑھیں گے اور انہیں تعزیت اور پرسہ دیں گے. لگتا ہے اس تاریخ کو اپنے لیے مخصوص کر لیا تھا, کیونکہ ان کے بہت ہی قصائد اور سلام امام رضا علیہ السلام کے سلسلے میں, اور اس قدر زیارت کے مشتاق رہتے تھے. میرا بار بار ساتھ ہوا زیارت میں, مشہد مقدس, کربلا محلہ اور دوسری جگہوں پر زیارات کا اس قدر شوق تھا. یقیناً وہ بہت کامیاب زندگی گزار کے گئے, کامیاب تھے, کامیاب ہیں, اور آخرت کے اعتبار سے بھی کامیاب رہیں گے. میری دلی تعزیتیں ان کے دو جملہ پسماندگان کے لیے.